چین کا لیڈر جو ہے ماؤ زے دونگ بغیر سب نے کہا تھا کہ تبت جو ہے وہ پام ہے، دارا شاشنا پام ہے، اور فائیو فنگرز جو ہے وہ ہے لداخ، اروناچل، نیپال، بھوٹان اینڈ سکم۔ تو تبت جو پام کو قبضہ کر لیا اور وہ اب پانچ انگلی کی طرف آ رہا ہے، ڈوکلام آنے کے کارن سے وہ بھوٹان کو چھو رہا ہے، سکم کو چھو رہا ہے اور نیپال کو بھی نزدیک آ رہا ہے، اس لیے وہ تبت قبضہ ہونے کے بعد اس کا وہ ابھی جو حال چال چل رہا ہے اسی کے کارن سے ہو رہا ہے۔ سو بھارت کا جنتا ہے، جتنے بھی لیڈر ہے، میڈیا ہے، سب کو تھوڑا الرٹ رہنا چاہیے۔